Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dear students, अस्सलाम वालेकुम. डॉक्टर राना मोहम्मद यूसुफ की तरफ से आपको खुशामदीद जी. आज हमने कोड 837 इसका यूनिट नंबर 3, इसमें मेन टॉपिक है एजुकेशनल रिसर्च और इसके ज़िम्मन में बेसिक रिसर्च, अप्लाइड रिसर्च और एक्शन रिसर्च के ऊपर बात करेंगे. आज हम अपनी नेक्स्ट स्लाइड की तरफ चलते हैं. पहले हम देखते हैं एजुकेशनल रिसर्च क्या है. एजुकेशनल रिसर्च relates to the systematic collection and analysis of data related to the field of education. देखिए, कोई भी रिसर्च होती है उसके अंदर हम डाटा कलेक्ट करते हैं. पहले तो ये कि कोई भी एजुकेशन हो, कोई भी रिसर्च हो, रिसर्च जो होता है वो एक सिस्टमेटिक प्रोसेस होता है, फॉर्मल एंड सिस्टमेटिक. इनफॉर्मल से मुराद होता है कि पूरी दुनिया के अंदर एक तरीका राइज है. जिस तरह फॉर्मल से मुराद होता है कोई रस्मी, तो जिस तरह एक रस्म होती है ना उसके तरीकाकार होता है, इसी तरह से पूरी दुनिया के अंदर फॉलो किया जाता है एक ख़ास मेथड को, ख़ास प्रोसेस को. उसके ख़ास टॉपिक्स होते हैं जिनको हमें लेना पड़ता है और उसके मुताबिक चलना पड़ता है. सिस्टमेटिक से मुराद होता है कि हर स्टेप दूसरे स्टेप से जुड़ा हुआ है, एक सिस्टम है. एंड एनालिसिस ऑफ डाटा कलेक्टेड रिलेटेड टू द फील्ड ऑफ एजुकेशन, यानी इसके अंदर हम एजुकेशन से मुतल्लिका डाटा इकट्ठा करते हैं. ओवरऑल रिसर्च कोई भी हो वो एक सिस्टमेटिक प्रोसेस होता है, फॉर्मल प्रोसेस होता है और विगोरस प्रोसेस होता है. यानी पूरा उसके ऊपर हम अपनी तनदही के साथ कोशिश करते हैं एंड इन डेप्थ जो है वो किसी प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं. इन डेप्थ स्टडी करके, तहकीक करके, इंतहाई यानी एक तरह की जिसको हम बोलते हैं इन्वेस्टिगेशन होती है, डीप इन्वेस्टिगेशन ऑफ सम फिनोमेना, सम प्रॉब्लम, वो करके फिर हम उस डेटा की बेस के ऊपर हम कंक्लूजन निकालते हैं या किसी मसले की सोल्यूशन निकालते हैं. तो अब जब एजुकेशनल रिसर्च की बात करते हैं तो एजुकेशनल रिसर्च रेफर्स टू द सिस्टमेटिक कलेक्शन एंड एनालिसिस ऑफ डाटा रिलेटेड टू द फील्ड ऑफ एजुकेशन. इस रिसर्च का ताल्लुक सारे का सारा जो होता है वो एजुकेशन की फील्ड के मुतल्लिक होता है. इसकी एजुकेशन फील्ड के मुतल्लिक ही हम मुख्तलिफ मसाइल का जायज़ा लेते हैं, उसके बारे में डाटा इकट्ठा करते हैं, उसका तज्ज़िया करते हैं और फिर उसका सोल्यूशन देखते हैं. रिसर्च में इन्वॉल्व अ वैरायटी ऑफ मेथड्स एंड वेरियस एस्पेक्ट्स ऑफ एजुकेशन इंक्लूडिंग स्टूडेंट लर्निंग, टीचिंग मेथड्स, टीचर ट्रेनिंग एंड क्लासरूम डायनेमिक्स. इसके अंदर एजुकेशन के मुख्तलिफ हरकत को देखा जाता है, मुख्तलिफ पहलुओं को. किसी के ऊपर भी हम रिसर्च कर सकते हैं, बच्चों की लर्निंग के बारे में कर सकते हैं, टीचर के मेथड के बारे में कर सकते हैं, टीचर्स की ट्रेनिंग, इसी तरह से करिकुलम के बारे में, क्लासरूम के अंदर मुख्तलिफ जो हरकत है उनके बारे में हम बात कर सकते हैं. किसी के ऊपर भी रिसर्च की जा सकती है. एजुकेशनल रिसर्च जनरली एग्री दैट educational researchers generally agree that research should be rigorous and systematic. अब इस बात पे भी इत्तेफाक किया जाता है कि एजुकेशनल रिसर्चर जो है वो इस बात पे मुत्तफिक हैं, इस बात पे मुत्तफिक है कि रिसर्च जो होती है वो रिगोरस होनी चाहिए और सिस्टमेटिक होनी चाहिए. रिगोरस का मतलब यही है कि इसको पूरी तनदेही के साथ, पूरी अपनी कॉम्पिटेंसी के साथ इसको किया जाए, कंडक्ट किया जाए और एक सिस्टमेटिक वे को अपनाया जाए. However, there is less agreement about specific standard criteria and research procedures. लेकिन एक बात है कि जिस तरह से हम आम रिसर्च दूसरी करते हैं उसमें और एजुकेशन रिसर्च के अंदर फ़र्क ये पाया जाता है कि एजुकेशनल रिसर्च के अंदर जो एक स्पेसिफिक स्टैंडर्ड मेंटेन किया जाता है या कोई एक क्राइटेरिया रखा जाता है, इसी तरह से जो हम एक रिसर्च का प्रोसीजर अख्तियार करते हैं, तरीकाकार अख्तियार करते हैं, आम तौर पे इसके ऊपर कम ही इत्तेफाक होता है. इत्तेफाक से मुराद होता है कि हर बंदा जो है, एक टीचर करता है, सुपरवाइजर करता है, हेड टीचर करता है, वो अपनी कॉन्टेक्स्ट के मुताबिक करता है. इसलिए इसके अंदर थोड़ी सी इस तरह की रायत होती है कि जो आम रिसर्च होती है जो उससे ये थोड़ा सा डिफरेंट होता है, यानी इसमें कोई ख़ास स्टैंडर्ड नहीं है. मिसाल के तौर पे एक स्कूल के अंदर आपने रिसर्च की तो ज़रूरी नहीं कि उसका इतलाक़ किसी दूसरे स्कूल में भी किया जा सके, क्योंकि जिस बंदे ने रिसर्च करनी उसने उस स्कूल के मतलब उसी स्कूल के माहौल और कल्चर के मुताबिक करनी जिसमें वो कर रहा है, और दूसरे का कल्चर और हो सकता है, कॉन्टेक्स्ट और हो सकता है. एजुकेशनल रिसर्च may draw upon a variety of disciplines including psychology, sociology, anthropology and
फिलॉसफी, यानी किसी भी डिसिप्लिन में किसी भी सब्जेक्ट को रिलेटेड हम रिसर्च कर सकते हैं, एजुकेशन रिसर्च को किसी को भी लेके। आगे हम देखते हैं एस्पेक्ट्स ऑफ एजुकेशनल रिसर्च। एजुकेशन रिसर्च के मुख्तलिफ पहलुओं को देखते हैं। देयर इज नो सिंगल करेक्ट वे ऑफ कंडक्टिंग रिसर्च इन द फील्ड ऑफ एजुकेशन। इन एजुकेशन की फील्ड में रिसर्च करने के लिए कोई एक तरीका नहीं है, कोई एक अंदाज नहीं है। कैरी एंडरसन आउटलाइन 10 एस्पेक्ट्स ऑफ एजुकेशनल रिसर्च। जो कैरी एंडरसन है उसने 10 पहलू जो है वो एजुकेशन रिसर्च के बयान किए हैं। एजुकेशन रिसर्च अटेम्प्ट टू सॉल्व ए प्रॉब्लम। एजुकेशन रिसर्च के अंदर किसी तालीम से मुतल्लिक मसले को हल किया जाता है। रिसर्च इन्वॉल्व्स गैदरिंग न्यू डाटा फ्रॉम प्राइमरी और फर्स्ट हैंड सोर्सेज और यूजिंग एग्जिस्टिंग डाटा फॉर ए न्यू पर्पस। अब इसके अंदर क्या किया जाता है कि जो रिसर्चर होता है वो फर्स्ट हैंड या प्राइमरी डाटा इकट्ठा करता है या फिर यूजिंग एग्जिस्टिंग डाटा फॉर ए न्यू पर्पस, या जो पहले ही डाटा उसके पास मौजूद है। यानी डाटा से मुराद एनी काइंड ऑफ इंफॉर्मेशन, किसी भी तरह की जो मालूमात आपको मिलती हैं। लेकिन यहाँ से जो प्राइमरी की बात की, ये फर्स्ट हैंड से क्या मुराद होती है? तो दो तरह का डाटा होता है, एक को हम बोलते हैं प्राइमरी डाटा या उसको हम कहते हैं डायरेक्ट इंफॉर्मेशन भी बोलते हैं, या उसको फर्स्ट काइंड ऑफ इंफॉर्मेशन भी बोलते हैं, और दूसरा होता है सेकेंडरी डाटा। अब दोनों में फर्क पाया जाता है। फर्स्ट हैंड या प्राइमरी डाटा वो होता है जो डायरेक्ट हमें उस सोर्स से मिले जो किसी भी घटना या वाकया का ऐनी शाहिद है। मिसाल के तौर पे एक हादसा होता है ना, तो वहां से जो बंदा हमें मिले जिसने अपनी आंखों से सारा वाकया देखा, वो हमारे लिए एक प्राइमरी सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन होगा। लेकिन अगर एक बंदा ऐसा मिले जिसने खुद तो नहीं देखा लेकिन उसने ऐसे बंदे से सुना जो वहां मौजूद था, अब ये सेकेंडरी डाटा हो जाएगा। तो दोनों की वर्थ में फर्क पाया जाता है। इधर हम देखते हैं पॉइंट नंबर 3 है कि रिसर्च इज बेस्ड अपॉन ऑब्जर्वेबल एक्सपीरियंस और एम्पिरिकल एविडेंस। यानी रिसर्च होती ही वो है जो हमारे हवास पर पूरा उतरे, जो तजर्बात की कसौटी पे परखी जा सके, जो साइंसी पैमाने पर हो। तो इसलिए रिसर्च जो होती है ये उन तजर्बात पर मबनी होती है जिनको ऑब्जर्व किया जा सके या जो साइंटिफिकली प्रूव किए जा सके। रिसर्च डिमांड्स एक्यूरेट ऑब्जर्वेशन एंड डिस्क्रिप्शन। लेकिन रिसर्च के अंदर ये होता है कि जब हम ऑब्जर्वेशन करते हैं या किसी चीज़ का इजहार करते हैं तो बिल्कुल एक्यूरेट होना चाहिए, उसके अंदर कोई भी फर्क नहीं आना चाहिए। रिसर्च जनरली implies carefully designed प्रोसीजर्स एंड रिगोरस एनालिसिस। हमने पहले भी बात की कि रिसर्च जो होता है इसमें आम तौर पर बड़ा मोहतात डिज़ाइन बनाया जाता है, यानी किसी प्रोसेस को डिज़ाइन किया जाता है, जिस तरीके से हमने वो कंडक्ट करनी हो उसको डिज़ाइन किया जाता है और उसके बाद बड़ी तनदेही के साथ इस प्रोसेस को आगे बढ़ाया जाता है। आगे हम अभी इसी को कंटिन्यू रखे हुए हैं कि रिसर्च emphasizes the development of generalization principles or theories that will help in understanding prediction and or control। अब देखिए रिसर्च का मकसद क्या होता है। रिसर्च का मकसद होता है कोई असूल वज़ा करना, कोई थ्योरी बनाना, कोई प्रिंसिपल बनाना, और उस प्रिंसिपल की बना के ऊपर फिर हम आगे क्या करते हैं कि किसी भी आने वाले वक्त के बारे में हम प्रिडिक्शन कर सकते हैं, पेशन गोई कर सकते हैं। जिसकी मैं एक सादा सी आपको मिसाल देता हूँ कि जिस बंदे ने रिसर्च की मैटर के ऊपर, मादे के ऊपर, उसने देखा या साबित किया कि जब हरारत बढ़ती है तो मायात या मादा जो होता है, मैटर जो होता है वो फैलता है, और जब हरारत कम होती है यानी टेम्परेचर कम होता है तो वो सिकुड़ता है, सर्दियों में वो सिकुड़ता है और गर्मियों में फैलता है। अब ये जो असूल था ये एक प्रिंसिपल बन गया। जब रिसर्च की ये साबित हो गया तो ये जनरलाइजेशन बन गई। जनरलाइजेशन वो होता है जो असूल जिसको हर जगह पे हम लागू कर सके। तो जब ये तय हो गया कि मादा जो होता है हरारत से फैलता है और ठंडक से सिकुड़ता है, तो इसका मतलब ये एक हमारे पास प्रिंसिपल बन गया। ये जनरलाइज कर दिया इस असूल को हर जगह के ऊपर। तो इसके ऊपर क्या कर सकते हैं हम, प्रिडिक्शन कर सकते हैं। मिसाल के तौर पे कहीं पुल बन रहा हो तो हम कहेंगे कि भाई इसके दरमियान जो गार्डर है फासला रखो, क्योंकि गर्मियों में जब ये फैलेंगे तो आपस में टकरा के टूट जाएंगे, इनके लिए स्पेस नहीं होगी। तो हमने प्रिडिक्शन दे दी है कि अगर ऐसा नहीं करेंगे तो पुल टूट सकता है। आगे पॉइंट नंबर 7 कि रिसर्च रिक्वायर्स एक्सपर्टीज। अब रिसर्च के लिए आपके पास महारत होनी चाहिए, एक्सपर्टीज होनी चाहिए, फेमिलियरिटी विद द फील्ड
اور پھر جس آپ نے فیلڈ یا جس شعبے میں کرنا اس کے ساتھ آپ کی واقفیت ہو. کمپیٹنس ان میتھڈالوجی، اور جو آپ نے طریقہ کار اختیار کرنا ہے یا جو بھی طریقہ ہے ریسرچ کا اس کے اندر آپ کمپیٹنٹ ہو، آپ اہلیت رکھتے ہو، ٹیکنیکل سکل ہو آپ کے پاس ڈیٹا کو کلیکٹ کرنے کی اور اس کو انالیسس کرنے کی. ریسرچ attempts to find out objective, unbiased solution to the problem and takes great pains to validate the procedures implied. اب ریسرچ جو ہوتی ہے اس کے اندر اس بات کو خاطر میں رکھا جاتا ہے، یہ کوشش کی جاتی ہے کہ اس سے ہمیں ایک با مقصد نتائج ملے اور انبائسڈ ہو. انبائسڈ اس کے اندر کوئی تعصب نہ پایا جائے. وہ پرابلم کا اپنے جو حل ڈھونڈنا ہے، ایک تو وہ آبجیکٹو ہو، اس کے اندر آبجیکٹیوٹی سے مراد یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ نکالتے ہیں تو اس کا بھی جواب وہی ہوگا جو میں نکالوں گا. یہ آبجیکٹو یہاں سے یہ مراد ہے، اور با مقصد بھی ہونی چاہیے، یہ بھی مراد ہے اس سے. تو جس طرح سے آبجیکٹو پیپر ہوتا ہے نا، آبجیکٹو ٹائپ، ہر ایک کا جواب ایک ہی ہوتا ہے، اسی طرح سے ریسرچ کے اندر بھی جواب ایک جیسا ہونا چاہیے. اور پھر اس کے اندر یہ ہے کہ جو ہم طریقہ کار اختیار کریں وہ بھی ویلڈ ہو. ریسرچ از اے ڈیلیبریٹ اینڈ unhurried activity. اب ریسرچ جو ہوتی ہے ایک تو یہ ایسی چیز نہیں ہے کہ جو آپ بغیر سمجھے کر رہے ہو، ڈیلیبریٹ ہے، یعنی آپ باقاعدہ ایک پلاننگ کے ساتھ، سوچ سمجھ کے ساتھ اس کو شروع کرتے ہیں، اور پھر اس کے اندر کسی قسم کی جلد بازی بھی نہیں ہوتی. which is directional but often refines the problem or question as the research progress. اب یہ بھی ہے کہ ہوتی تو یہ ڈائریکشنل ہے، یعنی کسی خاص سمت میں ہے. آپ ریسرچ جب کر رہے ہوتے ہیں تو کسی ایک پہلو کی طرف جا رہے ہوتے ہیں، لیکن جیسے جیسے ریسرچ آگے بڑھتی ہے تو اس کے کئی پہلو سامنے آ جاتے ہیں. یعنی آپ کا مسئلہ جو ہوتا ہے وہ ریفائن بھی ہو جاتا ہے، میتھڈ آپ کا ریفائن ہو جاتا ہے، اور اسی طرح سے سوال کو حل کرنے میں آپ کو دیگر راستے بھی ملتے ہیں. یعنی جیسے جیسے ریسرچ کرتے ہیں تو ہمارا راستہ کھلتا جاتا ہے، اسی طرح سے ہم اپنے پاتھ میں تھوڑی بہت چینج بھی کر سکتے، پروسیجر کو بدل بھی سکتے ہیں. ریسرچ از کیئرفلی ریکارڈڈ اینڈ رپورٹڈ ٹو ادر پرسنز انٹرسٹڈ ان دا پرابلم. اور جب ریسرچ کر لی جاتی ہے، یہ 10واں پوائنٹ ہے کہ ریسرچ کر لی جاتی ہے تو اس کو رپورٹ کیا جاتا ہے بڑے احتیاط کے ساتھ، بڑا اچھا ریکارڈ بنا کے. کس کو؟ جو لوگ اس سے انٹرسٹڈ ہوتے ہیں یا جن کے لیے ہم کر رہے ہوتے ہیں ان کو بھی یہ پیش کیا جاتا ہے. اب آگے دیکھتے ہیں امپورٹنس آف ایجوکیشن ریسرچ. ایجوکیشن ریسرچ کی اہمیت کیا ہے؟ ایجوکیشن ریسرچ از امپورٹنٹ بیکاز آف کنٹریبیوٹنگ نالج، ڈیولپمنٹ، پریکٹیکل امپروومنٹ اینڈ پالیسی انفارمیشن. یعنی ریسرچ جو ہوتی ہے جب ایجوکیشن کے اندر کی جاتی ہے تو ایک تو ہمارے نالج میں یہ کنٹریبیوٹ کرتی ہے، یعنی نالج بڑھاتی ہے، علم بڑھتا ہے، یعنی اس سے ایک تو نیا علم ملتا ہے، پھر اس کی ڈیولپمنٹ ہوتی ہے، پھر ساتھ ساتھ یہ بھی ہوتی ہے کہ ہمیں عملی طور پہ امپروومنٹ آتی ہے ہمارے اندر، ہم اس کو بہتر طور پہ کرنے کے قابل ہو جاتے ہیں، اور جو چیز تحقیق خود کرتے ہیں ہم اس سے ہمارے اندر کمپیٹنسی بڑھتی ہے، اور اسی طرح سے ہمیں پالیسی کے بارے میں انفارمیشن، معلومات بھی ملتی ہیں. یعنی اکثر یہ بھی ہوتا ہے کہ جو پالیسیز بنائی جاتی ہیں بعض اوقات ان کے آبجیکٹیوز کے اوپر بھی ریسرچ کی جاتی ہے. ایجوکیشن کین یوز دوز ریسرچ فائنڈنگز ٹو امپروو دیئر کمپیٹنسیز اینڈ ٹیچنگ اینڈ لرننگ پروسیس. اب ایجوکیٹر جو ہوتے ہیں، جو ریسرچ کرتے ہیں، جب وہ ریسرچ کے نتائج نکالتے ہیں تو اپنی اہلیت کو بہتر کرنے میں بھی استعمال کرتے ہیں، اور اسی طرح سے اپنی ٹیچنگ کا جو طریقہ کار ہے اس کو بہتر کرنے میں بھی استعمال کرتے ہیں. اکیڈیمک ریوارڈ، اس سے ایک اکیڈیمک ریوارڈ بھی ملتا ہے. اکیڈیمک ریوارڈ کیا ہے؟ بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ ادارے کی طرف سے بھی آپ کو کوئی نہ کوئی اپریسیشن لیٹر مل جاتا ہے، یا بعض اوقات جس طرح سے انسینٹیو ہے کہ اگر آپ ایم فل کرتے تو پاکستان میں 5000 روپیہ اس کا ہے، اور اگر پی ایچ ڈی کرتے تو 10,000 ہے. اس کے علاوہ اکیڈیمک ریوارڈ یہ بھی ہے کہ آپ کی وہاں پہ اپنے ایجوکیشن کے شعبے میں آپ کی عزت بھی بڑھتی ہے. امپروونگ پریکٹسز، پھر یہ ہوتا ہے کہ آپ کے جو طریقہ کار ہے وہ بھی بہتر ہوتا ہے، پریکٹسز بہتر ہو جاتی ہیں. فیسیلیٹیٹ لرننگ پروسیس، اب جو لرننگ کا طریقہ ہے وہ فیسیلیٹیشن اس میں ہوتی ہے، سہولت مل جاتی ہے، بہتر طور پہ چیزوں کو بندہ سمجھنے لگتا ہے. ویریفائی پریویس فائنڈنگز، اور ریسرچ سے یہ بھی ہوتا ہے کہ جو پہلے نتائج کسی نے نکالے ہوتے ہیں ہم ریسرچ کر کے اس کو دہرا بھی سکتے ہیں، اس کو ویریفائی کر سکتے ہیں کہ کیا وہ ٹھیک ہے. آگے ہم دیکھتے ہیں کہ بینیفٹس آف ایجوکیشن ریسرچ فار ٹیچر. ایک ٹیچر کو اس کا کیا فائدہ پہنچتا ہے؟
میں تھوڑا سا تیزی سے پڑھتا ہوں, سلائڈز موجود ہیں. ہیلپ یو فائنڈ سولوشنز ٹو پریکٹیکل پرابلمز رائزنگ ان یور کلاس روم اور اسکول. پہلے تو یہ کہ آپ کے اسکول میں یا کلاس روم میں جو مسائل پیدا ہو رہے ہوتے ہیں ان کو حل کرنے میں آپ کو سلوشن دیتا ہے. ریسرچ سے آپ کو حل کرنے کا اس کے سلوشن ملتے ہیں, حل ملتا ہے. انڈر پن پروفیشنل لرننگ آف نالج اسکلز اینڈ انڈرسٹینڈنگ. پھر یہ بھی ہے کہ جو نالج ہوتا ہے, اسکل ہوتی ہے, اور اسی طرح سے سوجھ بوجھ ہوتی ہے ایجوکیشن کے بارے میں, یعنی پیشہ ورانہ سوجھ بوجھ پیدا ہوتی ہے نالج کے بارے میں, لرننگ کے بارے میں, مہارتوں کے بارے میں کہ اسکل کیا ہوتی ہیں. کنیکٹ یو ود سورس آف انفارمیشن اینڈ نیٹورکس آف پروفیشنل سپورٹ. اس طرح یہ بھی ہے کہ جب آپ ریسرچ کرتے ہیں تو آپ انفارمیشن اکٹھی کرتے ہیں, ڈیٹا اکٹھا کرتے ہیں. وہ کہاں سے ڈیٹا ملتا ہے, اس کے سورسز سے بھی آپ کا رابطہ ہوتا ہے. اور اسی طرح سے نیٹورکس آف پروفیشنل سپورٹ, اسی طرح یہ بھی ہے کہ جو آپ کی پروفیشنل سپورٹ بھی آپ کو ملتی ہے. یعنی جب آپ ایجوکیشن میں ریسرچ کرتے ہیں تو بہت سے لوگوں سے آپ کا واسطہ پڑتا ہے. اس طرح سے آپ کو پیشہ ورانہ طور پہ بھی سپورٹ ملتی ہے, مدد ملتی ہے. کلیریفائی پرپزز, پھر جو مقاصد ہوتے ہیں وہ اس کو کلیریفائی ہو جاتے ہیں, ان کی وضاحت ہو جاتی ہے. پروسیسز اینڈ پرائرٹیز, اور اسی طرح سے جو ہمارے طریقے ہوتے ہیں کام کرنے کے, اور پرائرٹیز یعنی جو ہم کسی چیز کو پرائرٹائز کرتے ہیں, یعنی کسی چیز کو برتری دیتے تھے نا کہ یہ پہلے کرنا اور یہ بعد میں کرنا, وہ بھی سمجھ میں آ جاتا ہے. when introducing change, یعنی جب آپ کو انٹروڈیوس کر رہے ہوتے ہیں چینج کے اندر تو پھر آپ پرائرٹائز کرتے ہیں. پرائرٹائز مختلف دیکھتے ہیں کہ کون سا کام پہلے کیا جائے, کون سا بعد میں کیا جائے. تو ریسرچ کے جب مختلف پروسیس میں سے گزرتے ہیں, مقاصد آپ دیکھتے ہیں, تو پھر ان مقاصد کی چھان بین میں آپ کو سمجھ آ جاتی کہ کون سا مقصد حل کرنا پہلے ضروری, کون سا بعد میں. اس کو کرتے پرائرٹائز کرنا, ترجیح دینا. فار ایگزامپل ٹو کریکلم پیڈاگوجی اور اسیسمنٹ, یعنی آپ یہ دیکھتے ہیں کہ سب سے پہلے میں کریکلم درست کروں, پیڈاگوجی یعنی جو میتھڈالوجی وہ درست کروں, یا طریقہ کار جو ہے اسیسمنٹ کا, بچوں کا امتحانات لینے کا, وہ بہتر ہونا چاہیے. امپروو انڈرسٹینڈنگ آف یور پروفیشنل اینڈ پالیسی کانٹیکسٹ آرگنائزیشنلی. پھر یہ بھی ہوتا ہے کہ آپ کی جو آرگنائزیشن ہے اس سے متعلقہ جو پالیسی ہیں, اور اسی طرح سے اس پالیسی کے بارے میں اور آپ کو اپنے پیشے کے بارے میں سوجھ بوجھ ملتی ہے. لوکلی اینڈ نیشنلی, یعنی آرگنائزیشن کی سطح پر بھی, مقامی سطح پر بھی, اور قومی سطح پر بھی. enabling you to teach and lead more strategically and efficiency, یہ آپ کو اس طرح سے اس قابل بنا دیتی ہے کہ آپ اب تدریس کا عمل جو ہے وہ زیادہ حکمت عملی کے ساتھ اور زیادہ مؤثر طریقے سے سر انجام دے سکے. ڈیولپ یور ایجنسی, ایجنسی کہتے ہیں اثر کو, یہ آپ کا اثر بڑھاتی ہے, انفلوئنس بڑھاتی ہے. سیلف ایفیکیسی, آپ کے اندر جو صلاحیتیں ہیں اس کے بارے میں احساس دلاتی ہے. اینڈ وائز ود ان یور اون اسکول اینڈ مور وائڈلی ود ان دا پروفیشن, اور پھر آپ کی آواز جو ہے وہ آپ کے اپنے اسکول تک اور اس سے ہٹ کے آپ کا جہاں تک پیشہ کا دائرہ کار ہے وہاں تک آپ کی آواز پہنچتی ہے. آواز سے مراد یہ ہوتی ہے کہ آپ کی جو کاوشیں ہیں وہ دور تک پہنچتی ہے اور ان کے اثر کو دیکھا جاتا ہے. آگے ہم دیکھتے ہیں اپروچز آف ایجوکیشنل ریسرچ, یعنی ایجوکیشنل ریسرچ جب ہم کرتے ہیں تو اس کی اپروچز کیا ہیں, یعنی کن کن طریقوں سے ہم کر سکتے ہیں. دیر آر ڈفرینٹ اپروچز ان ایجوکیشنل ریسرچ. ایجوکیشنل ریسرچ کی مختلف اپروچز ہیں, یعنی مختلف طریقے ہیں جن کے ذریعے آپ کر سکتے ہیں. ون از بیسک ریسرچ, ایک کو ہم بیسک ریسرچ بولتے ہیں, دوسرا اپلائیڈ ریسرچ ہے, اور تیسرا ایکشن ریسرچ ہے. اس کی مزید وضاحت بھی آگے آتی ہے, اس لیے میں اس کو آگے اسکپ کرنے لگا ہوں. آگے ہم دیکھتے ہیں پہلے بیسک اپروچ کیا ہے. یہ بیسک ریسرچ, بیسک اور اکیڈیمک ریسرچ فوکسز آن دا سرچ فار ٹروتھ اور دا ڈیولپمنٹ آف ایجوکیشنل تھیوری. دیکھیں ایجوکیشنل تھیوریز ہوتے ہیں ایجوکیشن کے اندر, مختلف قسم کی تھیوریز ہیں, لرننگ تھیوریز ہیں, بیہیویئر تھیوریز ہیں کہ کس طرح سے لرننگ بہتر ہوتی ہے, بچوں کا بیہیویئر کس طرح سے بہتر ہوتا ہے. یہ مختلف قسم کی تھیوریز ہیں. بیسک ریسرچ کے اندر ہم تھیوریز ڈیولپ کرتے ہیں. ریسرچرز with this background design studies that can test, refine, modify or develop theories. اب اس کے اندر یہ ہوتا ہے کہ ریسرچرز بیسک ریسرچ کے اندر, یہ بیسک اپروچ کے اندر مختلف قسم کا پس منظر اکٹھا کرتے ہیں, اسٹڈی کو ڈیزائن کرتے ہیں تاکہ
کسی بھی تھیوری کو ڈیولپ کیا جا سکے, اس کو موڈیفائی کیا جا سکے, اس کو ریفائن کیا جا سکے. یعنی اس میں نئی تھیوریز بھی ہم بناتے ہیں, اور اسی طرح سے جو آلریڈی تھیوریز موجود ہوتی ہیں اس کو چیک بھی کر سکتے ہیں, اس کے اندر موڈیفائی بھی کر سکتے ہیں. مثال کے طور پہ بہت سی ایسی تھیوریز تھی ماضی کے اندر جو جب بنی پہلے تو اس میں مثال کے طور پہ 1954 میں بنی, تو تب اس کے کچھ طریقہ کار مختلف تھا, اسٹیپ مختلف تھے. جب دوبارہ اس کو ریفائن کیا یعنی ایک عرصے کے بعد, تو اس کے اندر کچھ تبدیلیاں کی. تو یہ ساری ریسرچ بیس ہوتی ہے, اس کو بیسک ریسرچ کے اندر کیا جاتا ہے. جنرلی دیز ریسرچرز آر affiliated with an academic institution and are performing this research as part of their graduate or doctoral work. عام طور کے یہ ایجوکیشنل کے اداروں میں ہی کروائے جاتے ہیں, اور عام طور پہ کوئی نہ کوئی اپنی ڈاکٹرل ڈگری کو پورا کرنے کے لیے کیے جاتے ہیں. جس طرح سے ایم فل کرنے کے لیے گریجویشن کی تھیسز ہوتے ہیں, اور اسی طرح سے پی ایچ ڈی وغیرہ کی. کلیکشن اینڈ انالیسس آف ڈیٹا ٹو ڈیولپ اور انہانس تھیوری. اس بیسک ریسرچ کے اندر ہوتا ہے کہ ڈیٹا کو اکٹھا کیا جاتا ہے اور انالیسس کیا جاتا ہے تاکہ ہم کوئی تھیوری جو ہے یا نظریہ جو ہے اس کو ڈیولپ کر سکیں یا بنا سکیں. ایگزامپلز ریلیٹڈ ٹو لرننگ تھیوری, اس کی کئی مثالیں ہیں. مثلا پیاجے کی تھیوری ہے, اس طرح سے کنسٹرکٹیوزم کی تھیوری ہے, ماسٹرلی لرننگ کی تھیوری ہے, اسی طرح سے گارڈنز ملٹیپل انٹیلیجنس وغیرہ کی تھیوریز ہیں. یہ اس کی مختلف مثالیں, یہ ساری کی ساری جو بیسک ریسرچ کے اندر ڈیولپ ہوئی. آگے ہم دیکھتے ہیں اپلائیڈ اپروچ کیا ہے. ہم نے 3 اپروچز پڑھی نا, بیسک ہے, اپلائیڈ ہے, اور آگے ایکشن ہے. دا اپلائیڈ اپروچ کو ہم دیکھتے ہیں. دا پرسوٹ آف انفارمیشن دیٹ کین بی ڈائریکٹلی اپلائیڈ ٹو پریکٹس از ایپٹلی نون ایز اپلائیڈ اور کنٹریکچوئل ریسرچ. اب دیکھیں پہلا ہم نے پڑھا تھا وہ تھی ہماری بیسک ریسرچ. بیسک ریسرچ کے اندر تھیوریز بنائی جاتی, لرننگ تھیوری, بیہیورل تھیوری وغیرہ. اب وہ لرننگ کہاں ہوتی ہے؟ کلاس روم کے اندر. کلاس روم کے اندر لرننگ کے بارے میں کہ کس طرح لرننگ کی جائے, کس طرح سے ان کو پڑھایا جائے, کس طرح سے ٹیچنگ میتھڈالوجی ہو, ٹیچر کس طرح کا ہو, کیسے پڑھایا جائے, یہ ساری کی ساری ریسرچ جو ہوتی ہے جو کلاس روم کے اندر کروانے کے لیے ہوتی ہے یا ایجوکیشن کے کنٹیکسٹ میں عملی طور پہ کروانے کے لیے ہوتی ہے, اس کو ہم اپلائیڈ ریسرچ بولتے ہیں. اپلائیڈ کا معنی ہی اطلاق ہوتا ہے, یعنی یہ اطلاقی ریسرچ ہے. ریسرچرز ان دس فیلڈ آر ٹرائنگ ٹو فائنڈ سولوشن ٹو ایگزسٹنگ ایجوکیشنل پرابلم. اب یہ وہ پرابلم ہے جو کلاس روم کے اندر ہوتے ہیں, ایجوکیشن کے نظام کے اندر ہوتے ہیں, ایجوکیشن کے سسٹم میں, کہیں اسیسمنٹ میں ہو سکتے ہیں, کریکولم میں ہو سکتے ہیں, ٹیچنگ میں ہو سکتے ہیں, لرننگ میں ہو سکتے ہیں. یہ ان سب کو ہینڈل کرتی ہے. دا اپروچ از مچ مور utilitarian as it strives to find information that will direct and influence practice. یعنی اس ریسرچ کے اندر ہم وہ معلومات اکٹھی کرتے ہیں جو پریکٹس پر انفلوئنس کرتی ہے, اثر انداز ہوتی ہے. اثر انداز سے کیا مراد ہوتی ہے؟ ایک ٹیچر ہے, ٹیچنگ کرتا ہے, بچے جو ہیں وہ لرن کر رہے ہیں. اب اس ٹیچنگ لرننگ پروسیس کے اوپر کیا کیا چیزیں اثر انداز ہو سکتی ہیں, یعنی کس طرح ان کو بہتر بنایا جا سکتا ہے, مؤثر بنایا جا سکتا ہے, یہ ساری ریسرچ ان مسائل کے اوپر ہوتی ہے. اپلائیڈ ریسرچرز آر کمیشنڈ بائی اسپانسر اینڈ آر ریسپانسبل فار ایڈریسنگ دا نیڈز پریزنٹڈ بائی دیئر امپلائر. اب اپلائیڈ ریسرچر جو ہوتے ہیں یہ اسپانسر ان کو جو لوگ کرتے ہیں ریسرچ کرنے کے لیے اپنے اداروں میں, یا جن کے لیے کرنا چاہتے ہیں, جن کے وہ امپلائر ہوتے ہیں, جو ان کے امپلائر ہوتے ہیں ان کے لیے وہ ریسرچ کرتے ہیں. یعنی یہ عام طور پہ ریسرچ جو ہوتی ہے یہ زیادہ تر اداروں کے اندر کروائی جاتی ہے کہ ہمارے ادارے کی ایفیشنسی کیوں نہیں بڑھتی, یا اس کو ہم کس طرح بہتر طور پر کر سکتے ہیں. دا گول آف دس ریسرچ از ٹو ڈیٹرمائن دا ایپلیکیبلٹی آف ایجوکیشنل تھیوری. اب دیکھیے وہ جو تھیوری ڈیولپ ہوئی تھی اس تھیوری کا اطلاق جو ہوتا ہے عملی طور پہ کلاسز میں کیا جاتا ہے. تو اس کا مقصد کیا ہوتا ہے؟ اس ریسرچ کی جو اثر منزل ہوتی ہے وہ اس ایجوکیشنل تھیوری کی ایپلیکیبلٹی یعنی اس کے اطلاق کے بارے میں ہے کہ کیا عملی طور پہ یہ کام کر سکتی ہے. اینڈ پرنسپلز بائی ٹیسٹنگ ہائپوتھیسز ود ان اسپیسیفک سیٹنگ. اور چونکہ ایجوکیشن کا جو کلاس روم ہے وہ ایک ہمارا اکھاڑا ہے جس کے اندر ان تمام پریکٹس کو چیک کیا جاتا ہے کہ کیا یہ عملی طور پہ کام کر سکتی ہیں. تو اس کے اندر مختلف ہائپوتھیسز یعنی جو مفروضات ہوتے ہیں ان کو چیک کیا جاتا ہے سیٹنگ کے اندر. آگے ہم دیکھتے ہیں اپلائیڈ ریسرچ ابھی کنٹینیو ہے. کلیکشن اینڈ انالیسس آف ڈیٹا ٹو ایگزامن دا یوزفلنس آف تھیوری ان سالونگ پریکٹیکل ایجوکیشنل پرابلم.
अब ज़रा देखिए, जो भी थ्योरी बनती है, पियाजे ने थ्योरी बनाई, लर्निंग थ्योरी है, बिहेवियर थ्योरी है, वो सारी की सारी बच्चों की लर्निंग के बारे में, टीचर की मेथोडोलॉजी के बारे में, लर्निंग को बेहतर बनाने के बारे में। अब ये जो अप्लाइड रिसर्च होती है, इसके अंदर क्या किया जाता है कि कलेक्शन एंड एनालिसिस ऑफ डाटा टू एग्जामिन द यूजफुलनेस ऑफ थ्योरी इन सॉल्विंग प्रैक्टिकल एजुकेशनल प्रॉब्लम। इसके अंदर वो डाटा इकट्ठा किया जाता है और तज्जिया किया जाता है जिससे ये देखा जाए कि क्या वो मुतलका थ्योरी जो है वो एजुकेशन के प्रॉब्लम को अमली तौर पर हल करने के काबिल है, यानी उसके अंदर वो मुफीद है या नहीं है। इसकी एग्जांपल्स है डेवलपिंग अ 7th ग्रेड, ये एक जस्ट एक एग्जांपल है, इसको रहने दे। उसके बाद है एग्जामिनिंग द इफेक्टिवनेस ऑफ अ कंप्यूटर बेस्ड अलजेब्रा प्रोग्राम डेवलपिंग अराउंड अ मास्टरी लर्निंग एटमॉस्फेयर। मुख्तसर ये कि ये हम एग्जांपल्स हैं, हम देखा दिया जाता है कि कोई भी काम जो हो रहा है उसके अंदर हम मुख्तलिफ एक्सपीरियंसेस के साथ, एक्सपेरिमेंट्स के साथ देखते हैं कि क्या अप्लाइड रिसर्च जो है वो अमली तौर पे हमें मदद दे रही है। अप्लाइड रिसर्च के अंदर ये देखा जाता है कि जो थ्योरीज हमने डेवलप की हुई हैं लर्निंग के बारे में, वो क्या क्लास रूम के अंदर हमें मदद देती हैं। आगे हम देखते हैं जी कंपैरिजन ऑफ बेसिक एंड अप्लाइड रिसर्च। मैंने अभी पहले भी बात की थी कि बेसिक रिसर्च तो बुनियादी रिसर्च है, ये बुनियाद फराहम करती है, नज़रिया पेश करती है लर्निंग को बेहतर करने का, मुख्तलिफ प्रॉब्लम को हल करने का, लर्निंग के बारे में, एजुकेशन के बारे में। और उसके साथ जो होता है अप्लाइड रिसर्च जो होती है, ये अमली तौर पर वो जो क्लासरूम के मामलात होते हैं उनके बारे में होती है, या ये थ्योरी के बारे में देखती है कि क्या ये थ्योरी को अप्लाई जब किया जाता है क्लासरूम के अंदर तो इस रिसर्च के अंदर देखा जाता है कि क्या वो थ्योरी मुफीद है कि नहीं। तो आइए हम देखते हैं जी द इंटरेक्शन ऑफ बेसिक एंड अप्लाइड रिसर्च। बेसिक research provides the theory that produces the concept for solving educational problem। देखिए जो नज़रिया होता है ना, वो नज़रिया होता है, जो थ्योरी होती है वो जस्ट एक रास्ता बताती है, एक कॉन्सेप्ट देती है। तो बेसिक रिसर्च जो होती है ये एक थ्योरी देती है, वो हमें एक प्रोसीजर बताती है या कंसेप्ट बताती है कि किसी एजुकेशन के मसाइल को कैसे हल करना है। अप्लाइड रिसर्च प्रोवाइड्स द डाटा टू हेल्प सपोर्ट, गाइड एंड रिवाइज द डेवलपमेंट थ्योरी। अब वो थ्योरी जो होती है वो अप्लाइड रिसर्च के अंदर उसकी एप्लीकेबिलिटी को देखा जाता है कि क्या ये एप्लीकेबल है। तो अप्लाइड रिसर्च प्रोवाइड्स द डाटा टू हेल्प सपोर्ट, गाइड एंड रिवाइज द डेवलपमेंट थ्योरी। अब वो जो थ्योरी है उससे मदद लेने के लिए, उसकी सपोर्ट लेने के लिए, उससे गाइडलाइन लेने के लिए अमली तौर पे क्लासरूम के अंदर उसका इतलाक करने के लिए अप्लाइड रिसर्च का सहारा लिया जाता है। आगे मजीद देखते हैं जी दोनों का कंपैरिजन। तो बेसिक रिसर्च होती है डन फॉर द डेवलपमेंट ऑफ द थ्योरीज और प्रिंसिपल्स, ये थ्योरी या असूल डेवलप करने के लिए बनाए जाते हैं। और अप्लाइड रिसर्च होती है टेस्टिंग ऑफ थ्योरीज एंड प्रिंसिपल्स, ये इस थ्योरी और असूलों को परखने के लिए होता है, यानी ये क्लासरूम के अंदर या एजुकेशन की फील्ड के अंदर होता है। अब हम बेसिक को देखते हैं तो डोमेन ड्राइवन, इंटेंडेड टू लीड थ्योरेटिकल डेवलपमेंट। अब ये डोमेन ड्राइव करते हैं, डोमेन बनाते हैं। डोमेन से मुराद होती है कि ये हमें एक असूल देते हैं, एक टारगेट देते हैं कि किस तरह से हमने कोई चीज़ अचीव करनी है। और दूसरी जानब डिमांड ड्राइवन, इंटेंडेड टू लीड टू सोल्यूशन ऑफ स्पेसिफिक प्रॉब्लम, ये होता है, ये डिमांड बेस पे है कि हमारी ज़रूरत क्या है। हमारी ज़रूरत ये है कि हम स्पेसिफिक प्रॉब्लम का मसला तलाश करें। और बेसिक को हम देखते हैं तो फोकस ऑन मेकिंग थिंग्स बेटर एंड क्रिएटिंग ए मोर ह्यूमन सोसाइटी। इसका मकसद होता है कि बेहतर से बेहतर एसोसिएशन पैदा की जाए, बेहतर से बेहतर जो एनवायरनमेंट पैदा किया जाए। और इसी के साथ इसका और भी असूल है, द मेन मोटिवेशन इज़ टू एक्सपैंड मैंस एबिलिटीज़ या मैंस कॉम्पिटेंस। इसका मकसद होता है कि इंसान के अंदर जितनी भी अहलियत है उसको इस्तेमाल किया जाए। और दूसरी जानब उसका मकसद होता है डिज़ाइन टू सॉल्व प्रैक्टिकल प्रॉब्लम ऑफ द मॉडर्न वर्ल्ड। अब देखिए अप्लाइड रिसर्च का मकसद ये होता है कि इस जदीद दुनिया में जो प्रैक्टिकल मसाइल हैं उनको हल करने के लिए मुख्तलिफ जो मामलात हैं, यानी मुख्तलिफ तरीके जो उसको डिज़ाइन किया जाए। और इसी तरह से कैन टेक द रिसर्च बेसिक रिसर्च फर्दर बेस्ड ऑन द रिजल्ट्स। अब बेसिक रिसर्च जो होती है यही फर्दर रिजल्ट के ऊपर फोकस करती है कि हमारे रिजल्ट क्या आते हैं, यानी वो जो थ्योरी थी उसको हमने उसका अमली तौर पे इतलाक किया तो हमें उसका क्या नतीजा मिला।
آئیں جی ہم اس کی تیسری اپروچ دیتے ہیں جس کو ہم کہتے ہیں ایکشن ریسرچ. اب ایکشن سے ہی لفظ ہی ہے کہ ایکشن کیا ہوتا ہے. دیکھیں کچھ ریسرچ وہ ہوتی ہیں کہ جو آلریڈی پہلے ہمارے پاس موجود ہوتی ہیں اور ماضی سے آ رہی ہوتی ہیں, لیکن کچھ کام جو ہوتے ہیں جو کنٹینیو ہوتے ہیں, جو کام چل رہا ہوتا ہے یا ان پروگرس ہوتا ہے, اس کی جو ہم ریسرچ کرتے ہیں وہ ایکشن ریسرچ کہلاتی ہے. مثال کے طور پہ اس وقت جو کام چل رہا ہے وہ ایکشن ریسرچ کے اندر ہی ہم اس کو دیکھ سکتے ہیں, کیونکہ وہ جس کانٹیکس میں چل رہا ہے ہو سکتا ہے وہ کانٹیکس پہلے موجود ہی نہ ہو. ہم نے اس کی ورتھ کو دیکھنا ہوتا ہے کہ یہ کام صحیح چل رہا ہے یا غلط چل رہا ہے یا ٹھیک ہو رہا ہے یا نہیں, ہمارے مقاصد اچیو ہو رہے ہیں یا نہیں, اس لیے اس کو ایکشن ریسرچ بولتے ہیں. ایکشن ریسرچ از systematic inquiry done by teachers or other individuals in an educational settings. دیکھیں یہ ایک ٹیچر کرتا ہے یا کوئی ایسا افراد کرتا ہے جو اس ایجوکیشن کا حصہ ہوتا ہے, اور ٹو گیدر انفارمیشن اباؤٹ اس شعبے کے بارے میں جس کے بارے میں کرنا چاہتے ہیں اس کے بارے میں معلومات اکٹھی کرنے کے لیے, اینڈ سبسیکوینٹلی امپروو دا ویز دیئر پرٹیکولر ایجوکیشنل سیٹنگ, اور پھر وہ جو خاص تعلیمی سلسلہ چل رہا ہوتا ہے, سیٹ اپ چل رہا ہوتا ہے, اس کو بہتر بنانے کے لیے عملی اقدامات کیے جاتے ہیں. آپریٹس ہاؤ دے ٹیچ, یہ آپریٹ کرتے ہیں کہ کس طرح سے ٹیچ کیا جاتا ہے, اینڈ ہاؤ ویل دیئر اسٹوڈنٹس لرن, اور کس طرح سے ان کے طالب علم اچھی طور سے سمجھ سکتے ہیں. یوں سمجھ لیں کہ جس طرح سے کلاس چل رہی ہے تو ایک ٹیچر کو پتا ہوتا ہے کہ میرے کیا کیا مسائل ان کے اوپر وہ ریسرچ کر سکتا ہے, اس کے بارے میں معلومات اکٹھی کر سکتا ہے, اور پھر نتائج نکال سکتا ہے کہ ہم کس طرح سے اس کو بہتر کر سکتے ہیں. میتھڈالوجی آف ایجوکیشن ریسرچ. اب ہم ایجوکیشن ریسرچ کے طریقے کو دیکھتے ہیں. دا بیسس فار ایجوکیشن ریسرچ از دا سائنٹیفک میتھڈ. یعنی ریسرچ کوئی بھی ہوتی ہے وہ اوور آل سائنٹیفک میتھڈ پر ہی ہوتی ہے, کوئی اور طریقہ اختیار نہیں کیا جاتا. دا سائنٹیفک میتھڈ uses direct questions and manipulation of variables to systematically find information about the teaching and learning process. اب جب سائنٹیفک میتھڈ اختیار کیا جاتا ہے تو ہم ڈائریکٹ کویشچنوں کو لیتے ہیں یا ہم مینیپولیٹ کرتے ہیں اس ویریبل کا جس کو ہم نے چیک کرنا ہوتا ہے معلومات اکٹھی کرنے کے لیے ٹیچنگ کے بارے میں یا لرننگ پروسیس کے بارے میں. اب ویریبلز کیا ہوتے ہیں؟ مثال کے طور پہ اگر ہم یہ کہتے ہیں کہ اگر ہم کلاس کے اندر ملٹی میڈیا لگا دیں تو بچوں کی لرننگ بہتر ہو جائے گی. اب ملٹی میڈیا ایک ویریبل ہے, اب اس کا اطلاق کریں گے اور پھر ہم چیک کریں گے کہ کیا اس اطلاق کرنے کے بعد ہمیں کوئی فائدہ ہوا یا نہیں ہوا. In this scenario, questions are answered by the analysis of data that is collected specially for the purpose of answering these questions. اب کویشچن تو یہی تھا نا کہ لرننگ بہتر ہوگی کہ نہیں, کیسے ہوگی, تو اس کے بارے میں ہم نے یہی ایزیوم کیا کہ یہ ہمارا سوال ہے کہ لرننگ کیسے بہتر ہوگی, تو اس کے لیے ہم نے کیا کیا کہ وہ ملٹی میڈیا کی بات کی. پھر ملٹی میڈیا کا جب ہم ایزیوم کرتے ہیں کہ بھئی ملٹی میڈیا اگر لگا دیا جائے تو ایسا ہوگا, یہ ہمارا ہائپوتھسس ہے. تو ہائپوتھسس آر ریٹن اینڈ سبسیکوینٹلی پرووڈ اور ڈس اپرووڈ. اب وہ جو ہائپوتھسس ہم لکھ لیتے ہیں پھر ان کو ہم پروو کرتے ہیں یا ڈس اپروو کرتے ہیں. یعنی جب ملٹی میڈیا کا عملی طور پہ اطلاق کیا, پہلے تو ہائپوتھسس بناتے ہیں. میں تھوڑی سی اور مثال بھی دے کے آپ کو اس کو کلیئر کرتا ہوں. مثال کے طور پہ ایک گھر کے اندر ایک پودا لگایا گیا, وہ پودا خشک ہو جاتا ہے, دوبارہ لگایا پھر مرجھا گیا, دوبارہ لگایا پھر مرجھا گیا. اب یہ کیا ہے؟ یہ ہم نے دیکھا کہ وہ ایک مسئلہ بن گیا. اب یہ کویشچن بن گیا کہ یہ پودا کیوں مرجھا جاتا ہے, یہ وہ ڈائریکٹ کویشچن ہمارا بن گیا. اب اس کویشچن کے بارے میں ہم ہائپوتھسس بناتے ہیں. ہائپوتھسس کیا ہوتے ہیں؟ ہمارے مفروضات. فرض کریں یہ ہماری تجربات کی روشنی میں ہوتے ہیں جو زندگی میں ہمارے سامنے سے گزرا ہوتا ہے. مثال کے طور پہ ہم ایک یہ کہتے ہیں کہ پودا اس لیے مرجھا گیا کہ اس کو پانی کم ملا. نمبر 2 ہم نے کہا کہ دھوپ زیادہ تھی اس لیے مرجھا گیا. تیسرا ہم نے کہا کہ مٹی زرخیز نہیں تھی اس لیے مرجھا گیا. اب ہم یہ کرتے ہیں یہ مفروضے بنا لے, ہائپوتھسس بنا لیے, لکھ لیے. اب ایکسپیریمنٹ کیے. ایکسپیریمنٹ کیا کیے کہ پہلے صرف ایک ویریبل کا اطلاق کیا. ویریبل کیا کیا تھا کہ ہم نے پودا نیا لیا اور اس کو پانی زیادہ دیا, پودا پھر مرجھا گیا. ایک ہائپوتھسس ریجیکٹ ہو گیا, ڈس اپروو ہو گیا. پھر ہم نے دوسرا اطلاق کیا. کیا کیا کہ ہم نے چھاؤں کر دی, پودا پھر مرجھا گیا, دوسری ویریبل بھی ختم ہوگی اور دوسرا ہمارا ہائپوتھسس بھی ڈس اپروو ہو گیا. پھر ہم نے مٹی اور کہیں سے لا کے ڈالی تو پودا اگ گیا, ٹھیک رہ گیا. اس کا مطلب یہ مفروضہ ہمارا ٹھیک ہو گیا. تو اس طرح سے ہم ہائپوتھسس بناتے ہیں.
हाइपोथेसिस आर रिटन एंड सब्सिक्वेंटली प्रूव्ड और डिसअप्रूव्ड, फिर उनको अप्रूव या डिसअप्रूव करते बाय डाटा, उस डाटा से विच लीड्स टू द क्रिएशन ऑफ न्यू हाइपोथेसिस, जिससे हम नया हाइपोथेसिस बनाते हैं। देखना पहला हाइपोथेसिस हमने लिया, तो पहला हाइपोथेसिस का क्या था कि पहले हाइपोथेसिस से हमने ये क्या किया कि वो हमने उसके अंदर पानी ज़्यादा दिया, तो पानी जब ज़्यादा दिया तो रिजेक्ट हो गया, तो दूसरा हाइपोथेसिस हमने बना लिया। तो पहले हाइपोथेसिस ने रिजेक्ट करके दूसरे हाइपोथेसिस को क्रिएट करने पे हमें उकसाया, फिर अगर दूसरा रिजेक्ट हो गया तो फिर हमने तीसरा हाइपोथेसिस बना लिया। तो इस तरह से क्रिएशन ऑफ न्यू हाइपोथेसिस हुए। द टू मेन टाइप्स ऑफ डाटा दैट आर यूज्ड अंडर दिस मेथड आर क्वालिटेटिव और क्वांटिटेटिव। तो दो तरह का डाटा हम इस्तेमाल कर सकते हैं, एक क्वांटिटेटिव और दूसरा क्वालिटेटिव। क्वालिटेटिव वो डाटा होता है जो सिर्फ अल्फाज की सूरत में हो, जिस तरह हम कहते हैं जी पौधे की नशोनुमा बहुत शानदार है, और क्वांटिटेटिव होते हैं हम कहते हैं पौधे की नशोनुमा पहले से 70% बेहतर है। तो जो मकदारी होता है यानी मकदार में होता है उसको क्वांटिटेटिव बोलते हैं, और जो अल्फाज में होता है उसको हम क्वालिटेटिव बोलते हैं। आगे हम देखते हैं जी रोल ऑफ टीचर इन एक्शन रिसर्च। एक्शन रिसर्च के अंदर टीचर का रोल क्या होता है? अ यूजफुल डेफिनेशन ऑफ एक्शन रिसर्च इज द रिसर्च अ पर्सन कंडक्ट्स इन ऑर्डर टू enable him to achieve his purposes more effectively। यानी एक्शन रिसर्च जो होती है असल में वो रिसर्च होती है जिसमें कोई भी बंदा जो है वो इसलिए उसको कंडक्ट करता है कि वो इसको इस काबिल बनाए कि वो अपने काम को ज़्यादा मौसर तौर पर बेहतर कर सके और अपने मकासद को बेहतर तौर पर अचीव कर सके। अ टीचर कंडक्ट्स एक्शन रिसर्च टू इम्प्रूव हिज ओन टीचिंग। अब टीचर इसलिए करता है कि वो अपनी टीचिंग को बेहतर कर सके, पढ़ाने के तरीके को बेहतर कर सके। अ स्कूल एडमिनिस्ट्रेटर कंडक्ट्स एक्शन रिसर्च टू इम्प्रूव हिज एडमिनिस्ट्रेटिव बिहेवियर। अब हेड टीचर अगर करेगा तो उसका मकसद ये होता है कि वो अपनी एडमिनिस्ट्रेशन को बेहतर करने के लिए कर रहा है। सम पीपल डिफरेंशिएट एक्शन रिसर्च फ्रॉम अप्लाइड रिसर्च in as much as the former is confined to classroom situation and the later probes into practical problems of greater complexity and wide applicability। यानी अगर हम दो रिसर्च को अलग अलग करें, एक अप्लाइड रिसर्च और दूसरा जो है वो एक्शन रिसर्च, यानी अगर हम एक्शन रिसर्च और अप्लाइड के अंदर करें तो एक्शन रिसर्च जो है ये आमतौर पे उन मसाइल के बारे में बात करता है जिसकी सूरत हाल का हमें सामना करना पड़ता है। एज मच एज फॉर्मर इज कन्फाइंड टू क्लासरूम सिचुएशन, यानी जो एक्शन रिसर्च है उसका तल्लक जो होता है वो क्लासरूम की सिचुएशन से है जो उसके अंदर होता है, और जो अप्लाइड रिसर्च है उसका तल्लक जो होता है वो ज़्यादा बड़े मसाइल से होता है, जो कॉम्प्लेक्स मसाइल होते हैं उनसे। नो इट इज़ इंक्रीजिंगली बीइंग रियलाइज्ड दैट द practitioners of education must be involved in research work। अब पूरी दुनिया के अंदर ये महसूस किया जा रहा है कि जो एजुकेशनिस्ट हैं उनको रिसर्च में इन्वॉल्व होना चाहिए, रिसर्च करनी चाहिए। एक्शन रिसर्च इज अ स्टेप अहेड ऑफ कॉमन सेंस अप्रोच। एक होती कॉमन सेंस अप्रोच, आम सोच हमारी कि भाई सारे कहते हैं भाई इस तरह कर ले तो रिसर्च, इस तरह कर ले तो एजुकेशन बेहतर हो जाएगी। सारे टीचर बैठ के कहते हैं ये कर लिया जो तो ये कॉमन सेंस है, लेकिन रिसर्च इससे मुख्तलिफ होती है, हमें उससे आगे बढ़ना पड़ेगा। अ गुड टीचर डज नॉट मेयरली डिपेंड अपॉन ट्रेडिशन। एक अच्छा टीचर सिर्फ रवायात पर अमल नहीं करता कि बड़े ऐसे पढ़ाते थे मैंने भी ऐसे पढ़ाना है। आर एक्सपीरियंस ऑफ अदर्स आर रिकमेंडेशन ऑफ एक्सपर्ट बॉडीज, और वो दूसरों की ओपिनियन पर अमल नहीं करता या सिर्फ एक्सपर्ट्स की राय पर नहीं करता। इन एक्शन रिसर्च he is deliberately more systematic and scientific in dealing with the problem। जब वो खुद एक्शन रिसर्च करेगा तो वो ज़्यादा साइंटिफिक हो जाएगा और ज़्यादा रियलिस्टिक फील करेगा और प्रॉब्लम को बेहतर तौर पर समझेगा, क्योंकि खुद रिसर्च करने से बंदा ज़्यादा कुछ सीखता है। आगे हम देखते हैं देयर आर 8 एस्पेक्ट्स ऑफ द प्रोसेस ऑफ एक्शन रिसर्च। एक्शन रिसर्च के प्रोसेस के 8 एस्पेक्ट्स हैं जिनको हम बयान करते हैं। पहला ये कि सेल्फ डिससेटिस्फेक्शन। कोई भी टीचर उस वक्त रिसर्च की तरफ माइल होता है जब वो खुद डिससेटिस्फाइड होता है, किसी काम से वो मुतमईन नहीं होता। द टीचर फील्स डिससेटिस्फेक्शन विद द सिचुएशन, यानी जिस सूरत हाल से वो दो चार होता है या जिस सूरत हाल में वो होता है उससे वो सेटिस्फाई नहीं होता, बेचैनी पैदा होती है कि मेरा निज़ाम ठीक नहीं चल रहा। फिर आइडेंटिफिकेशन ऑफ द प्रॉब्लम, फिर वो असल प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई करता है। अब देखें ना, लर्निंग है
تو لرننگ کے بارے میں وہ کئی مسائل ہو سکتے ہیں، ڈسپلن کا مسئلہ ہو سکتا ہے، لرننگ کا مسئلہ ہو سکتا ہے، بچوں کو اور بھی کچھ مسائل ہو سکتے ہیں. ان میں سے جو ٹاپک بہتر بنتا ہے، جو زیادہ لرننگ سے متعلق ہے یا اہمیت کا عمل ہے، اس کو وہ آئیڈینٹیفائی کرتا ہے، دیکھتا ہے، شناخت کرتا ہے، جدا کرتا ہے دوسرے مسائل سے، یعنی ان کو نمایاں کرتا ہے کہ یہ میرا ٹاپک ہے. ڈیفائننگ دا پرابلم، اور پھر آفٹر آئیڈینٹیفائنگ دا پرابلم دا ٹیچر ڈیفائنز دا پرابلم. ڈیفائن سے مراد اس کو ڈیفائن کرتا ہے، اس کی تعریف کرتا ہے، اس کو کلیئرلی بیان کرتا ہے کہ یہ میرا پرابلم ہے، میں اس کو حل کرنا چاہتا ہوں. آگے پرابلم انالیسز، دا ٹیچر دین لوکیٹ دا کازز آف دا ویکنیس. پھر اب وہ وجوہات ڈھونڈتا ہے، جو کمزوری ہے، جو مسئلہ ہے، اس کا تجزیہ کرتا ہے اور وجوہات ڈھونڈتا ہے کہ کون کون سی وجوہات ہوتی ہیں. پھر ایکشن ہائپوتھیسس بناتا ہے، جس طرح سے درخت سوکھ گیا اس کی وجہ ہم نے دیکھی، انالیسز کیا نا کہ یہ بھی ہو سکتا ہے، یہ بھی ہو سکتا ہے، یہ بھی ہو سکتا ہے. پھر ہم نے اس کے ہائپوتھیسس بنائے کہ پانی کم ملا، زمین زرخیز نہ تھی، چھاؤں نہیں تھی. اب یہاں پہ بھی ہائپوتھیسس بنتے ہیں، اس کو ہم ایکشن ہائپوتھیسس بولتے ہیں، جس کو ہم نے ابھی چیک کرنا ہے کلاس روم میں، بعد میں اس کو مسئلے کو دیکھنے کے لیے اس کا حل. یوز آف ٹولز، پھر ہم ٹولز کا استعمال کرتے ہیں. دا ٹیچر ڈیسائیڈز اباؤٹ دا ریسرچ ٹولز ٹو بی یوزڈ. کون کون سا ٹول استعمال کرنا ہے ڈیٹا کلیکٹ کرنے کے لیے. ڈیٹا کلیکٹ کرنے کے لیے ٹولز ہوتے ہیں نا، جس طرح ریسرچ کے اندر ہم کویشچنئر بناتے ہیں، سوال نامہ بنا لیتے ہیں، اسکیل بنا لیتے ہیں، چیک لسٹ بنا لیتے ہیں، انٹرویو کر لیتے ہیں. تو یہاں بھی ٹولز ہیں. انفارمیشن کے ٹول کون کون سے ہیں؟ یعنی بچوں کی اسیسمنٹ لینا یہ بھی ایک ٹول ہے، ان کا ٹیسٹ لینا یہ بھی ایک ٹول ہے، بچوں کو کام کرتے ہی ان کے رویے کو چیک کرنا یہ بھی ایک ٹول ہے. تو مختلف ان کے رزلٹ، اسی طرح سے ان کا انٹرویو کر کے بھی یہ بھی ایک ٹول ہے. آگے ایکشن پروگرامر، دا ٹیچر ورکس آؤٹ دا ایکسپیریمنٹ. اب پھر جو ہم نے ہائپوتھیسس بنائے ہیں ان کو چیک کرنے کے لیے اپنے وہ ایکسپیریمنٹ کرتا ہے، جس طرح سے ہم نے پودے کے اوپر کیے، پانی دے کے دیکھا، چھاؤں کر کے دیکھی. اس طرح آگے ایویلویشن، دا ٹیچر فائنڈ آؤٹ دا ڈفرینس ان دا ریزلٹ. اب پھر وہ کیا کرتا ہے، آخر پہ وہ رزلٹ دیکھتا ہے کہ جب میں نے یہ ریسرچ شروع نہیں کی تھی تب ان بچوں کا رزلٹ کیا تھا، اور آخر پہ جو ٹیسٹ لیا ان دونوں میں کیا فرق ہے، دونوں فرق کو دیکھتا ہے. آگے ہم دیکھتے ہیں مور اوور دا ایکشن ریسرچ ہیز دا فالوئنگ ایڈوانٹیجز. اب اس کے کچھ فائدے ہیں ایکشن ریسرچ کے. دا پرسن مسٹ امپروو اف دا پرابلم از ٹو بی سالوڈ از ایکٹیو ان دا چینج پروسیس فرام دا بگننگ. اب ہوتا کیا ہے کہ جو شخص ہوتا ہے جو اس مسئلے کو حل کرتا ہے، اس کی ریسرچ کرتا ہے، تو جیسے جیسے وہ مسئلہ حل ہوتا ہے تو پروسیس بدلتا ہے، ابتدا سے لے کر آخر تک. اسی طرح سے اس بندے کی اپنی بھی امپروومنٹ ہوتی ہے. آگے فیکٹس اینڈ ایویڈنس آر سٹریسڈ وچ کیپ دا چینج پروسیس اٹیچڈ مور کنٹینیوسلی ٹو ریئلٹی. اب فیکٹس اور جو ہمارے پاس شہادتیں ہوتی ہیں، حقائق ہوتے ہیں، ان پر زیادہ زور دیا جاتا ہے، جس سے کیا ہوتا ہے، کیپ دا چینج پروسیس اٹیچڈ مور کنٹینیوسلی ٹو ریئلٹی. اب وہ جو پروسیس جو ہمارا انوائرمنٹ ہے، وہ جو چینج آ رہی ہے اس کے اندر، وہ کنٹینیوسلی جاری رہتا ہے اور حتیٰ کہ ہم ریئلٹی تک پہنچ جاتے ہیں. دا اپروچ از ایکسپیریمنٹل اینڈ ٹینٹیٹیو ریدر دین انفلیکسیبل. اب یہ اپروچ جو ہے، چونکہ ہم جو ریسرچ ہے وہ ہوتی ہے ایکسپیریمنٹل ہے، سائنٹیفک پیمانے پہ ہوتی ہے، تو اس لیے اس کے رزلٹ بھی بہتر ہوتا ہے. An integral part of action research is the experiment which actually is changed evaluated. اب یہ ہوتا ہے کہ جو ایکشن ریسرچ کا جو بنیادی مقصد ہے وہ یہی ہوتا ہے کہ ہم نے جو ایویلویشن ہوتی ہے اس سے چینج لانی ہوتی ہے. یعنی یہ سارے پروسیس کے ساتھ ہمارے اندر جو چینج ہوتی ہے اس کو ایویلویٹ کیا جاتا ہے، تبدیلی کو دیکھا جاتا ہے کہ کیا فرق پڑا ہے اس کے اندر. Action research emphasizes a desirable decentralization of decision making and action. جب ایکشن ریسرچ ہوتی ہے تو جو ڈیسیژن میکنگ ہوتا ہے اس کی ڈیسینٹرلائزیشن ہوتی ہے. ڈیسیژن میکنگ کیا ہے، پہلے ہیڈ ٹیچر کے آرڈر کو دیکھا جاتا ہے یا دوسرے لوگوں کے آرڈر کو مانا جاتا ہے، سپروائزر کو مانا جاتا ہے کہ یوں پڑھائیں، یہ کریں وہ کریں. جب وہ خود ریسرچ کرتا ہے تو وہ خود ڈیسیژن میکر بن جاتا ہے. اب اس کو پتہ چل جاتا ہے کہ حقائق کیا ہیں. تو اس طرح سے وہ جو سینٹرلائزیشن آف ڈیسیژن تھی، یعنی جو ایک مرکزیت تھی، وہ ڈی سینٹرلائزیشن ہو جاتی ہے، وہ چینج ہو جاتی ہے، اس کو وہ خود بھی کر سکتا ہے. آگے ہم دیکھتے ہیں the main function of action research is the field of distance education or action research will powerfully and rapidly
develop the technique of teaching. Action research assists in visualizing and dignifying the work of the teacher. अब इसकी एक मेन फील्ड जो है ये है डिस्टेंस एजुकेशन. जिस तरह से आप घर बैठे पढ़ रहे हैं तो इसके अंदर टीचर की टेक्निक को देखा जा सकता है. फिर इसी तरह से हम ये भी देखते हैं कि एक टीचर का जो वर्क है उसको हम विजुअलाइज करें कि उसमें क्या सीकम है, कि उसकी डिग्निफाई को देखें, उसकी मुख्तलिफ महारतों को देखें. फिर इस तरह एक्शन रिसर्च असिस्ट इन डेवलपिंग प्रोफेशनल एक्सपीरियंस, ओपन आइड एंड ओपन माइंड, साइंटिफिक स्पिरिट, इंक्वायरी. एजुकेशन रिसर्च एक्शन रिसर्च जो होती है वो इसी तरह से पेशा वराना तजर्बात को बेहतर बनाती है, एक पेशावर शख्स की आंखों को खोलती है और उसी तरह से उसका एक ज़हन जो होता है उसके अंदर एक साइंटिफिक इंक्वायरी स्पिरिट पैदा कर देती है. यानी हर चीज़ के बारे में जो एक सवाल उठता है वो साइंसी पैमाने पर उसको हल करने की कोशिश करता है. एक्शन रिसर्च असिस्ट इन क्रिएटिंग न्यू इंटरेस्ट एंड न्यू कॉन्फिडेंस इन द एबिलिटी ऑफ द इंडिविजुअल टीचर. इसी तरह से इस रिसर्च से वो जो टीचर इसको कंडक्ट करता है उसके अंदर एतमाद पैदा होता है, यानी उसको अपनी सलाहियतों पे एतमाद उसके अंदर बढ़ता है और उसको पता चलता है कि मेरे अंदर जो है वो कोई ना कोई काबिलियत है कि मैंने इस रिसर्च को किया है. द फर्स्ट इम्पोर्टेंट सोर्स फॉर लोकेटिंग एंड electing problem for an experiment or project or research in the classroom itself. अब इसके लिए अगर हमने लोकेट करना है कि कौन कौन सी जगह से प्रॉब्लम ढूंढ सकते हैं तो पहली जगह जो है वो क्लासरूम खुद है, वहाँ से हमें प्रॉब्लम मिल सकता है जिसको हमने सॉल्व करना है. फॉर एग्जाम्पल, अ टीचर हु फाइंड्स दैट द परफॉर्मेंस ऑफ द स्टूडेंट्स इन मैथमेटिक्स इन हिज क्लास इज पुअर. यानी अगर वो देखता है कि क्लासरूम में बच्चों की जो मैथ की पोजीशन वो ठीक नहीं है तो एक मसला बन गया उसके लिए, उसको एक टॉपिक मिल गया. ही मे थिंक दैट परहैप्स इट इज बिकॉज, यानी ये हम कर रहे हैं कि सोर्सेज ऑफ प्रॉब्लम उसको कहाँ से मिलते हैं. तो क्लासरूम वह एक मसला है जहाँ से उसको क्लासरूम से मसाइल मिलते हैं और मिसाल के तौर पे वो देखता है कि उसके बच्चों की जो पोजीशन है वो मैथ के लिहाज से बेहतर नहीं है तो उसके लिए एक ये मसला बन जाता है. द सेकंड सोर्स फॉर आइडेंटिफाइंग प्रॉब्लम्स फॉर एन एक्सपेरिमेंट और रिसर्च इज द स्टाफ मीटिंग ऑफ द स्कूल. फिर एक दूसरा जरिया और भी है कि स्कूल का स्टाफ मीटिंग अक्सर होती रहती है तो वहाँ भी मसाइल डिस्कस होते हैं, वहाँ भी सामने आ सकता है कि कौन सा मसला जो है वो ज़्यादा अहम है जिसके ऊपर रिसर्च की जाए. द थर्ड सोर्स इज द चेयरमैन ऑफ डिपार्टमेंट और रीजनल डायरेक्टर. फिर रीजनल डायरेक्टर, जिस तरह से इलामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी के रीजनल डायरेक्टर बैठे हैं या इसी तरह से हेड ऑफ डिपार्टमेंट होते हैं, चेयरमैन होते हैं, वो भी हमें प्रॉब्लम दे सकते हैं भाई ये एक मसला आ रहा है लर्निंग प्रोसेस में या टीचिंग में तो इसके ऊपर रिसर्च की जाए. द इंस्टीट्यूशन लाइब्रेरी सीम्स टू बी एन इम्पोर्टेंट सोर्स फॉर लोकेटिंग प्रॉब्लम्स फॉर रिसर्च. इस तरह लाइब्रेरी के अंदर बहुत से थीसिस पड़े होते हैं, लाइब्रेरी के अंदर बहुत से रिसर्च वर्क पड़े होते हैं, वहाँ से भी हमें बहुत कुछ मिल जाता है, बहुत से मसाइल मिल जाते हैं जिसके ऊपर पहले भी काम किया होता है और वहाँ पे जो पहले रिसर्चर होते हैं उन्होंने सजेशन भी दी होती हैं कि अभी इस पहलू का जो मैंने टॉपिक दिया है इसके ये पहलू अभी ज़ेरे तलब हैं या ज़ेरे बहस हैं, इसके ऊपर रिसर्च की जाए. However, action research has the following drawbacks. अब इसके अंदर कुछ ड्रॉबैक भी हैं, यानी कुछ खामियां भी हैं. एक्शन रिसर्च इज रिलेटिवली ऑफ पुअर क्वालिटी. पहले तो एक एक्शन रिसर्च की क्वालिटी इतनी अहम नहीं होती, अच्छी नहीं होती, ये पुअर क्वालिटी होती है. उसकी मैं मिसाल देता हूँ. मिसाल ये है कि एक टीचर जो है उसकी अपनी एबिलिटी है, वो रिसर्च करता है, वो अपने लिहाज से करता है और अपनी क्लास के लिहाज से करता है. हर स्कूल का एक अपना कल्चर भी है. कुछ स्कूल होते हैं जो स्टैंडर्ड के लिहाज से बड़े बेहतर होते हैं, उनका क्राइटेरिया बच्चों की लर्निंग के लिहाज से बड़ा बेहतर होता है, उनकी रिसर्च अपने लिहाज से है. और एक जो दरमियाना स्कूल है उसकी रिसर्च अपने लिहाज से है. इस तरह एक एक्सपर्ट टीचर की और एक आम टीचर की रिसर्च अपनी अपनी है, इसलिए एक की रिसर्च दूसरे स्कूल के ऊपर हम मुतय्यन नहीं कर सकते या उसको जनरलाइज नहीं कर सकते, इसलिए हम इस पर भरोसा नहीं कर सकते. इसकी क्वालिटी पुअर होती है, इतनी अच्छी नहीं होती. दूसरा ये applicability of the finding of action research to another school in the event of teacher transfer is questionable. अब ये भी है कि एक टीचर ने रिसर्च तो की है इस स्कूल में, लेकिन जब रिसर्च की तो उसकी ट्रांसफर होगी दूसरे स्कूल में, तो उसने तो की थी रिसर्च उस स्कूल में और उन बच्चों के ऊपर, उस माहौल में, उस कल्चर में. अब वो नए कल्चर में जाके
وہ اس کی اپلیکیبلٹی کا ایک سوال پیدا ہو جائے گا کہ یہاں اس کا اطلاق کیسے ہوگا. اسی طرح دا کلاس روم ٹیچر ڈز ناٹ ہیو انف ٹائم ٹو کنڈکٹ ایکشن ریسرچ. ایک مسئلہ یہ بھی ہے کہ جو کلاس روم میں ٹیچر پڑھاتا ہے اس کے پاس تو اتنا ٹائم ہی نہیں ریسرچ کرے, وہ تو اسکول کا کام بھی مکمل نہیں کر پاتا. اگر وہ ریسرچ کرے گا تو ریسرچ کی کوالٹی اسی طرح پور ہوگی, اتنی بہتر نہیں ہوگی. آئیں جی ہم دیکھتے ہیں جی کچھ لمیٹیشنز بھی ہیں. ایکشن ریسرچ آلسو ہیو فالوئنگ لمیٹیشنز. ڈڈ ناٹ فالو سائنٹیفک میتھڈ ایکوریٹلی. اب بے شک ہم سائنٹیفک میتھڈ کو ہی لے کر چلتے ہیں ریسرچ کے اندر, لیکن اس میں مکمل طور پہ اس پہ ہم عمل نہیں کر سکتے. دوسرا یہ کہ لیس ایمفیسائزز آن دا پریویس فائنڈنگ اور لٹریچر ریویو. اس کے اندر لٹریچر ریویو نہیں ہوتا. دیکھیں جب بھی آپ کسی ٹاپک پہ ریسرچ کرتے ہیں تو اس ٹاپک سے ریلیٹڈ لٹریچر آپ کو ماضی میں مل جاتا ہے. اسی ٹاپک میں کسی نے 2018 میں کام کیا, کسی نے 2008 میں کیا, کسی نے 1998 میں کیا. اب اس کام کو بھی اٹھاتے ہیں اور وہاں سے لٹریچر آپ کو ملتا ہے, آپ کو سپورٹ ملتی ہے. لیکن ایکشن ریسرچ میں تو آپ کسی موجودہ مسئلے پہ کام کر رہے ہیں, اس لیے آپ کو کوئی لٹریچر نہیں ملے گا. ٹیچرز میں ناٹ ایبل ٹو ڈو ریسرچ ایز دا پروفیشنل ریسرچر. اور اسی طرح سے ایک عام ٹیچر اور ایک پیشہ ور جو ریسرچر ہوتا ہے, دونوں میں فرق ہے. اس لیے ٹیچر کی ریسرچ اس قابل تو نہیں ہوتی جس طرح سے ایک پیشہ ور ریسرچر کرتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ ہے کہ لیس اباؤٹ جرنلائزبلٹی. پھر اس میں جرنلائزبلٹی نہیں ہے. میں نے کہا نا کہ ایک کے رزلٹ دوسرے کے اوپر ہم اصول وہ وضع نہیں کر سکتے. جو اصول ادھر نکالتے ہیں نا کہ ان بچوں کو ایسے پڑھائیں تو یہ بہتر ہوں گے, یہ اصول دوسرے اسکول میں ہم لاگو نہیں کر سکتے کیونکہ وہاں کا کلچر اور ہے اور یہاں کا کلچر اور ہے. اس کے ساتھ ساتھ ہے کہ اسپیشل ٹریننگ از ریکوائرڈ. اب اس کے لیے ریسرچ کے لیے خاص ٹریننگ کی ضرورت ہوتی ہے, لیکن جب یہ ایکشن ریسرچ ہوتی ہے تو ایک عام ٹیچر بھی اس کو کرتا ہے, تو اس لیے اس کے پاس وہ چیز نہیں ہوتی, اس لیے اس کا رزلٹ عام طور پہ پور ہوتا ہے. تو یہ تھا میرا آج کا ٹاپک. آپ کو اچھا لگے تو کائنڈلی ضرور میرا چینل بھی سبسکرائب کیجئے, اپنے مختلف گروپس کے اندر اس کو شیئر بھی کیجئے تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کا فائدہ ہو. اور آپ کا میرے چینل کو سبسکرائب کرنا میرے لیے ایک انکریجمنٹ ہے تاکہ میں مزید کورس کے اوپر کام کروں. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اپنی حفظ و ایمان میں رکھے اور ہمارے